السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. ناظرین، آئی پلس ٹی وی کے ہمارے اس پروگرامز میں جو سبجیکٹ پر ہم آپ کے سامنے کتاب و سنت سنا رہے ہیں، وہ جن، جادو کے سبب ہونے والے بیماریوں کا علاج کیسے کیا جائے، اس میں اب تک کی جو نشستیں ہم نے بیان کیے ہیں اس میں جن، جادو، نظر بد اور جن شیطان کا مس، اس کے بارے میں قرآن اور صحیح احادیث کے دلائل سے سمجھایا گیا تھا. ہم کو ہر فیلڈ میں قرآن اور صحیح احادیث سے ہی جواب تلاش کرنا چاہیے. قرآن اور صحیح احادیث اللہ کی طرف سے نازل کردہ ہے، یہ شریعت ہے اسلام کی، یہ اسلامی شریعت ہے. اللہ رب العالمین کے ہم بندوں کو روحانی امراض جن پر ہو جاتے ہیں ان لوگوں پر غور و فکر کرتے ہوئے یہ دیکھنا ہے کہ یہ لوگ کہیں شرک اور بدعات خرافات میں تو نہیں زندگی گزار رہے، اپنی شرکیہ علاج، کفریہ علاج کی طرف تو نہیں بڑھ رہے ہیں. یہ بات پر غور فکر کرنا چاہیے. ہم کو، ہمارے رشتہ داروں کو دیکھنا ہے، اور خود ہم کر رہے ہیں شرکیہ کام تو ہمیں اس سے بچنا ہے اور رشتہ داروں کو بھی بچانا ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، من تعلق تمیمۃ فقد اشرک. یہ حدیث ہے مسند احمد میں. دیکھیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا تعلیمات دیتے ہیں امت کو. من تعلق تمیمۃ فقد اشرک، الفاظ پر غور کیجئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے. جو کوئی بھی شخص تعلق جوڑا یا لٹکا یا تمیمہ، یقیناً اس نے شرک کیا ہے. شرک کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تمیمہ پہننے کے کام کو، انگوٹھی، اس میں یہ جو ہے امید رکھی جا رہی ہے، بھروسہ رکھا جا رہا ہے کہ یہ پہننے سے جو ہے شفا ملے گی یا میری تقدیر تبدیل کر دے گا یہ کنکر. لوگ کہتے ہیں کہ اس کی یہ تاثیر ہے، یہ سب باتیں کرتے ہیں، یہ عقیدے کے خلاف میں ہے. صحیح عقیدہ جو صحابہ کا ہے اس عقیدے کے خلاف میں یہ باتیں. من تعلق تمیمہ فقد اشرک، جس نے تمیمہ لٹکا اس نے شرک کیا. تمیمہ سے تعلق جوڑنا شرک کرنے کا گناہ کرنے کے برابر ہے. مسلمان تمیمہ سے شفا حاصل کرنے کی نیت رکھتے ہیں، اور پھر تمیمہ دینے والے بھی عجیب لوگ ہیں. قرآن پڑھتے ہیں لیکن سمجھ کے نہیں پڑھتے ہوں گے. کہیں بھی حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی ثابت نہیں کر پائیں گے قیامت تک انشاءاللہ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی اپنے نواسوں کو پہنائے ہیں لکھ کر قرآنی آیتیں وغیرہ، ہے ہی نہیں ثبوت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، صحابہ سے، احادیث کی کتاب میں. لوگ کر رہے ہیں، اب ایسوں کے پاس لوگ جاتے ہیں اور اپنا ایمان خراب کر رہے ہیں. دیکھیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سنا رہا ہوں، 2230 نمبر والی حدیث صحیح مسلم میں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے، من اتا کاہنا او عرافا فسأله عن شيء لم تقبل له صلاة 40 ليلة. محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے، تو کیا سبق ملا اس حدیث سے؟ جو کوئی بھی شخص کسی کاہن، نجومی، عراف کے پاس گیا، وہاں پر جا کے فسأله عن شيء، سوال کیا کسی چیز کے مطابق، لم تقبل له صلاة 40 ليلة، اس شخص کی 40 روز کی نماز قبول نہیں ہوگی. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، کسی کی کوئی چیز کھو جاتی ہے تو جا کے ان لوگوں سے پتہ لگانے کے لیے جاتے ہیں، سوال کرتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، من اتا کاہنا او عرافا فسأله عن شيء لم تقبل له صلاة 40 ليلة، جو کوئی بھی جا کے عامل، عراف، نجومی، کاہن کے پاس کسی چیز کے تعلق سے سوال بھی کر لیتا ہے، اس کی 40 دن کی نماز قبول نہیں ہوگی. اللہ کے بندوں، نماز تو معاف نہیں ہے، نماز تو وقت پر ادا کرنا ہے. اللہ نے سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 103 میں فرمایا، ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا،
نماز فرض ہے ایمان والوں پر اس کے مقررہ وقت میں، اور نماز کا چھوڑنا شرک ہے، نماز کا چھوڑنا کفر ہے. 2618 نمبر والی حدیث جامع ترمذی میں ہے، جابر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، بین الایمان والکفر ترک الصلاۃ، ایمان اور کفر کے درمیان میں نماز کا چھوڑنا ہے. جو بندہ نماز چھوڑ رہا ہے وہ شرک اور کفر کا گناہ کر رہا ہے، کفر کا گناہ کر رہا ہے. اس حدیث سے سبق ملا. تو نماز تو معاف نہیں ہے، نماز تو پڑھے گا بندہ. اب نماز بھی پڑھ رہا ہے، پھر کسی کاہن نجومی کے پاس گیا اور اس سے کوئی چیز کے بارے میں سوال کر لیا، جبکہ وہ غیب نہیں بتا سکتا، غیب اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا، اور اس کے پاس جا کے سوال کر لیا تو لم تقبل له صلاۃ 40 لیلہ، اس شخص کی 40 روز کی نماز قبول نہیں ہوگی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. اللہ کے بندوں کو سمجھنا چاہیے، مسلمانوں اللہ سے ڈریے، نہ جائیے ڈھونگی باباؤں کے پاس، نہ جائیے ایسوں کے پاس، نہ سوال کیجیے ایسوں سے، نہیں تو 40 دن کی نماز قبول نہیں ہوگی آپ کی. 3904 نمبر والی حدیث سنن ابو داؤد کی ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من اتا کاہنا او عرافا فصدقہ بما یقول فقد کفر بما انزل علی محمد. ترجمہ کیا ہے؟ من، جو کوئی بھی شخص، اتا کاہنا، گیا کسی کاہن کے پاس، یا اس کاہن کو ہی بلا لیا اپنے گھر پہ ہو. من اتا کاہنا، کاہن یعنی غیب کی خبریں سنانے کا دعویٰ کرنے والا، نجومی، عراف، ان کے پاس گئے یا ان کو بلائے، فصدقہ بما یقول، اور جو انہوں نے کہا اس کو سچ مان لیے، فقد کفر بما انزل علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یقیناً اس بندے نے کفر کیا ہے اس چیز سے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کیا اللہ نے. کیا چیز نازل ہوا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر؟ قرآن اور حدیث. جی ہاں، صرف قرآن کہتے ہیں لوگ، قرآن کے ساتھ حدیث بھی نازل ہوئی. دلیل سنن ابو داؤد حدیث نمبر 4604، مقدام بن معد کرب رضی اللہ عنہ راوی ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، الا انی اوتیت الکتاب ومثلہ معہ، آگاہ ہو جاؤ مجھے عطا کیا گیا ہے کتاب اور اس جیسی ایک چیز اس کے ساتھ، یعنی حدیث رسول، قرآن کی تفسیر، یہ دونوں نازل ہوا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. تجدید ایمان کرنا اب اس پر واجب ہے، لازم ہے، کیونکہ بابا نے کہہ دیا ایک مٹی کی ہانڈی لو، اس میں 4 انڈے، یہ فرشتوں کے نام کے آگے یا لکھ کر رکھ دیا. میں ایسی کئی ہنڈیاں نکالا ہوں لوگوں کے گھر سے. ہنڈیاں کہاں سے نکالا ہوں؟ کھودتے ہیں، چھوٹا گڑا کرتے ہیں، اس میں ہنڈی رکھتے ہیں. وہ ہنڈی میں کیا ہے؟ مٹی کی 4 انڈے ہیں، اس پہ نام لکھے ہوئے ہیں. پھر کیا لکھا ہوا ہے؟ بھلاوے ہیں، کوڑیے ہیں، 4 قسم کے دال ہے، تھوڑی تھوڑی چاول ہے، ایک مرغی ہے، مرغی کا گلا کاٹ کے ڈال دے کر اس کے اوپر ایک مٹی کا ہی ڈھکن جو ہے ڈھاک دیا گیا ہے. تو یہ سب چیزیں کرتے ہیں. تو اب وہ حضرت جی نے کہہ دیا کہ آپ کے گھر کی بندش کرنا ہے اور اس کے لیے یہ سب کرنا پڑتا ہے، یہ لاؤ اور آپ کے گھر کے اندر اتنے گڑے کرو اور اتنے ہنڈیوں میں یہ سب چیزیں رکھنا ہے تاکہ آپ کے گھر کے اندر سے شیطان، جادو، جن سب کٹ جائے اور آپ کے گھر کی بندش ہو جائے، ایسا کہتے ہیں. اب ایسے حضرت جی کی بات کو کوئی سن لے کر سچ مان لیا اور وہ عمل کر دیا تو گویا کہ اس نے کفر کیا ہے اللہ کے نبی پر نازل کردہ شریعت اسلام سے. اللہ کے بندو ڈرنا چاہیے ہم کو اللہ رب العالمین سے، اللہ کے عذاب سے. خرافات جو لوگ سیکھ کر بیٹھے ہیں، وہ لوگ قرآن حدیث سے نہیں سیکھے ہیں، ایسے عامل بابا لوگ. کوئی شرکی عمل کرنے والا کوئی مرشد رہا ہو اور لوگوں میں مشہور رہا ہو، اس سے سیکھ لیتے ہیں اور پھر وہ سلسلہ چلتا ہے کہ وہ ان کے شاگرد، وہ ان کے مرید، وہ ان کے مرید، اور پیری مریدی کا سسٹم چلتا ہے. اللہ سے ڈرتے ہوئے زندگی گزارنا چاہیے. اللہ رب العالمین کے ہم بندوں کو قرآن پڑھنا ہے، احادیث پڑھنا ہے، تو سمجھ میں آ جائے گا کہ کیا شرک ہے، کیا بدعت ہے، کیا خرافات ہے، کیا کفر ہے، اور پھر انشاءاللہ بچ جائیں گے. جب معرفت ہو جائے گی کفر کی، شرک کی، بدعت کی، خرافات کی، تو انشاءاللہ جو ہے معرفت ہو جائے گی اور اللہ رب العالمین کے فضل و کرم سے گمراہ نہیں ہوں گے ہم. کاہن، عامل باباؤں کے پاس، نجومیوں کے پاس جو لوگ جاتے ہیں اور ان کی بات کو سچ مان لیتے ہیں تو وہ گویا کہ کفر کرتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کردہ شریعت سے. کفر کرنے کے برابر گناہ ہے وہ. تو ایسے لوگوں کو توبہ کرنا چاہیے صحیح علم مل جانے کے بعد،
اور زیادہ سے زیادہ استغفر اللہ و اتوب الیہ پڑھتے ہوئے یہ عزم کرنا چاہیے کہ کبھی ہم اس طرف نہیں جائیں گے، اور ہمارے رشتہ دار بھی اگر شرک یا کفریہ راستوں پر لگے ہوئے تو ان کو بھی ہم کتاب و سنت کی صحیح تعلیمات کی طرف لائیں گے، یہ جذبہ رکھنا چاہیے۔ ان کے پاس ہوتا کیا ہے؟ اللہ رب العالمین نے سورہ انعام سورہ نمبر 6 آیت نمبر 128 129 130 میں فرمایا ہے، وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا يَا مَعْشَرَ الْجِنِّ قَدِ اسْتَكْثَرْتُمْ مِنَ الْإِنسِ وَقَالَ أَوْلِيَاؤُهُمْ مِنَ الْإِنسِ رَبَّنَا اسْتَمْتَعْ بَعْضُنَا بِبَعْضٍ وَبَلَغْنَا أَجَلَنَا الَّذِي أَجَّلْتَ لَنَا قَالَ النَّارُ مَثْوَاكُمْ خَالِدِينَ فِيهَا إِلَّا مَا شَاءَ اللَّهُ إِنَّ رَبَّكَ حَكِيمٌ عَلِيمٌ وَكَذَلِكَ نُوَلِّي بَعْضَ الظَّالِمِينَ بَعْضًا بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ يَا مَعْشَرَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ أَلَمْ يَأْتِكُمْ رُسُلٌ مِنْكُمْ يَقُصُّونَ عَلَيْكُمْ آيَاتِي وَيُنذِرُونَكُمْ لِقَاءَ يَوْمِكُمْ هَذَا قَالُوا شَهِدْنَا عَلَى أَنفُسِنَا وَغَرَّتْهُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا وَشَهِدُوا عَلَى أَنفُسِهِمْ أَنَّهُمْ كَانُوا كَافِرِينَ۔ سبق کیا ملتا ہے ان تین آیتوں سے سورہ انعام کی؟ اللہ رب العالمین فرماتے ہیں کہ کل قیامت کے دن میدان محشر میں جب اللہ رب العالمین جمع کریں گے انسان اور جناتوں کو، تو مخاطب کیا جائے گا، جناتوں سے کہا جائے گا کہ تم نے بہت سارے دوست اپنے بنا رکھے تھے انسانوں میں، اور پھر وہ بھی کہیں گے کہ جی ہاں ہم بنا رکھے تھے انسان اپنے دوست، جو یہاں کرتے ہیں وہ گواہی خود دیں گے اپنی۔ یہی ان آیتوں سے ہمیں سبق ملتا ہے، کہیں گے کہ اے ہمارے رب ہم ایک دوسرے سے فائدہ اٹھا لیا کرتے تھے، اور تب ان سے کہہ دیا جائے گا کہ تمہارا ٹھکانہ آگ ہے۔ فائدہ اٹھاتے تھے کب تک وہ لوگ؟ اجلن الذی اجلت لنا، یعنی جب تک ان کی موت آ گئی تب تک بھی وہ فائدہ ایک دوسرے سے اٹھایا کرتے تھے۔ تو کہا جائے گا ان سے کل قیامت کے دن، قال النار مثواکم خالدین فیہا الا ما شاء اللہ، ان سے کہا جائے گا کہ تمہارا ٹھکانہ ہمیشہ کے لیے جہنم کی آگ ہے جس میں تم رہو گے، الا ماشاء اللہ، بس جسے اللہ چاہے بچائے گا۔ ان ربک حکیم علیم، بے شک اللہ رب العالمین تمہارا رب بڑے حکمت والا بڑے علم والا ہے۔ وکذلک نولی بعض الظالمین بعضا بما کانوا یکسبون، کمائی کرتے تھے ایک دوسرے سے لوگ، یا معشر الجن والانس، کمائی کس بات کی؟ خوش کر رہا ہے، کفر کر رہا ہے کوئی انسان کسی جن شیطان کو کفریا کام کر کے، تو خوش ہوتا ہے جن شیطان اس سے، تو وہ اس کے لیے کام کرتا ہے، تو دونوں ایک دوسرے کو فائدہ پہنچانے کا کام کرتے تھے۔ یا معشر الجن والانس، اے گروہ جنات اور انسان، الم یاتیکم رسل منکم، کیا تمہارے پاس ہمارے رسول نہیں آئے تھے تم میں سے؟ یقصون علیکم آیاتی، اور ہماری آیتیں تم سے بیان کرتے تھے قصہ، وَيُنذِرُونَكُمْ لِقَاءَ يَوْمِكُمْ هَذَا، اور پھر ڈراتے تھے تم کو ہماری آج کے دن کی اس ملاقات سے، قَالُوا شَهِدْنَا، کہیں گے وہ لوگ ہاں ہم گواہی دیتے ہیں، عَلَىٰ أَنفُسِنَا، ہماری جانوں پر ہم گواہی دیتے ہیں، وَغَرَّتْهُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا وَشَهِدُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ أَنَّهُمْ كَانُوا كَافِرِينَ۔ سبق کیا ملا؟ وہ خود گواہی دیں گے کل قیامت میں کہ انہم کانوا کافرین، اس بات کی وہ خود گواہی دے لیں گے اپنی جانوں پر کہ جی ہاں ہم ایک دوسرے سے فائدہ اٹھائے، ایک دوسرے کے لیے کام کرے، اور ہم کفر کرنے والوں میں سے تھے۔ کہنا یہ ہے کہ جو انسان کسی جن شیطان سے دوستی کر رہا ہے، بڑا گنہ کا کام کر رہا ہے۔ میں یہ کہوں کہ ہم ایمان والے جنات سے بھی دوستی نہیں کرنا، استخدام الجن نہیں کرنا چاہیے، جنات سے خدمت نہیں لینا ہے، ایمان والوں کو ایمان والے جنات سے بھی خدمت نہیں لینا ہے، اور نہ ہی کفر کرنے والے جنات سے خدمت لینا ہے۔ جنات اپنی زندگی میں رہے جناتوں کے ساتھ، ہم انسانوں سے ان کا کوئی تعلق نہ رکھے، یہ ہونا چاہیے ہمارا مسئلہ۔ لیکن جو مسلمان، جو نان مسلم انسان جناتوں سے دوستی کرتے ہیں، وہ ایک دوسرے کو فائدہ پہنچانے کا کام کرتے ہیں، خوش کرتا ہے ایک انسان جادوگر جن کو کفریہ کام کر کے، ایسے ایسے کفریہ گندے کام کرتے ہیں کہ میں کیا بتاؤں، سبحان اللہ، کئی مرتبہ میں بیان کر چکا ہوں، لیکن مناسب نہیں سمجھتا ہوں کہ یہاں پر بیان کروں، لیکن کچھ باتیں ضرور بتاؤں گا
جیسے کہ کفریہ کاموں میں اللہ کے علاوہ جنات کے نام پر جو ہے وہ لوگ ذبیحہ کرتے ہیں, ایک چیز. دوسری چیز, قرآن کو الٹا پڑھتے ہیں, قرآن کو خون سے لکھتے ہیں, ناپاکی کے حالت میں جو ہے قرآن پڑھتے ہیں, قرآن کو لے کر بیٹھ جاتے ہیں ننگے ہو کر, ایسے بہت سارے گندے کام کرنا ہوتا ہے. میں تو ایک جادوگر کو جانتا ہوں, خبیث جادوگر, ہندوستان کا نہیں ہے, کتنے گندے گندے کام کرتا ہے, بڑے بڑے گندے کام کرتا ہے, اور ایسے ایسے الفاظ زبان سے ادا کرتا ہے کہ ایک مسلمان نہیں کر سکتا وہ الفاظ. قبرستان میں جا کر قبر کے اطراف میں کینڈلز جلا کے جناتوں کو خوش کرنے کے لیے کچھ حرکتیں کرتے ہیں. الو ہوتا ہے, اول جسے کہتے ہیں, اسے استعمال کرتے ہیں, اس کا خون استعمال کرتے ہیں, اس کے ناخون استعمال کرتے ہیں, اس کا گوشت استعمال کرتے ہیں جناتوں کو خوش کرنے کے لیے. لیزرڈز جو ہوتے ہیں چپکلی, وہ استعمال کرتے ہیں جناتوں کو خوش کرنے کے لیے جادوئی کاموں میں. ایسے گندے گندے کام کرنا ہوتا ہے جس سے شیاطین خوش ہو جاتے ہیں جنات, اور وہ ان کے پاس آتے ہیں. پھر اب وہ جن شیطان, جو انسانی شیطان جادوگر کے پاس آیا ہے, اب وہ انسانی شیطان اس کو خوش کیا جن شیطان کو, تو اب وہ جن شیطان اس کے لیے کام کرنا ہوتا ہے اور اس کو خوش کرنا ہوتا ہے, کرتے ہیں ایک دوسرے کو مدد. تو یہی ذکر اللہ نے کہا کہ جو کر رہے ہیں کل قیامت کے دن یہ کہیں گے کہ ہم کفر کرتے تھے, اور ان کے لیے ٹھکانہ جہنم کی آگ ہے. اب ایسے اگر کوئی نام نہاد مسلمان بھی ہو, تو نام نہاد مسلمان تعویذ گنڈے پلیتے دے رہے ہیں, تو یہ لوگ سبحان اللہ عامل نام اپنا رکھ لیے ہیں, لیکن قسم اللہ کی قرآن اور حدیث کے مطابق ان کا عمل نہیں ہے, کفریہ عمل ہے, شرک اور کفر کرنے والے عامل ہیں وہ. تو کرنا یہ ہے ہم کو قرآن اور حدیث پڑھتے ہوئے ایسے خرافاتی راستوں سے بچنا ہے. نہیں بچیں گے, ان کے پاس جائیں گے, پہنچے ہوئے بزرگ ہے, آپ ان کے بارے میں غلط کہہ رہے, ایسا کہتے ہیں لوگ, تو پھر ہوگا کیا, ان کی باتوں کو سچ مان لیں گے تو پھر میں نے بریک سے پہلے جو آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ کفر ہو جائے گا ایسوں کی بات کو سچ ماننا, پھر اللہ رب العالمین کے پاس گنہگار ہوں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سامنے رکھو, اور خرافاتیوں کے یہ بدعات اور کفر والے کام کو دیکھو. میں دیکھا ہوں آٹے کا گڑا بنایا جاتا ہے, اس کے اندر جو ہے پنس چبائی جاتی ہے, عجیب حرکتیں ہوتی ہیں. کپڑے کا گڑا بنایا جاتا ہے, اس میں پنس چبائی جاتی ہے. جتنا ہو سکے کفریہ کام کرتے ہیں, اللہ کو ناراض کرنے والا کام, ابلیس شیطان کو راضی کرنے والا کام کرتے ہیں یہ جادو کرنے والے تانترک جوتشی بابا حضرت جی عامل وغیرہ لوگ. اللہ سے ڈرتے ہوئے ہمیں ان کے پاس نہیں جانا چاہیے. کوئی اگر تکلیف آ بھی جائے زندگی میں, تو قرآن اور صحیح احادیث کو پڑھنا ہے, اور کسی صحیح العقیدہ صحیح العمل عالم سے ملنا ہے اور معالج سے ملنا ہے, اور اپنی کیفیت سنا کے مسئلہ کا حل قرآن اور حدیث سے طلب کرنا ہے. ناظرین, میں نے یہ بھی دیکھا کچھ تعویذ میں رینچ کا ناخن نکلا اور اس کے ساتھ قرآنی آیتیں بھی لکھی ہوئی ہیں. تو کیا رینچ کا ناخن کسی کو بلاؤں سے, جن جادو سے بچائے گا, شفا دلا سکے گا؟ یہ عقیدہ غلط ہے, اور یہ بابا لوگ یہ سب بھی چیزیں تعویذ میں ڈال کے دیتے ہیں, ایسا نہیں کرنا چاہیے. کرنا یہ ہے کہ اللہ کے قرآن کو پڑھیں, نبی کے فرمان کو پڑھیں, بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم, جو صبح کے اذکار میں دعا ہے اس کا ترجمہ سمجھ لے. میں نے یہ بھی دیکھا ہے کہ کیلے ہوتے ہیں, کیلے, وہ لمبے لمبے کیلے جس پر کچھ قرآنی آیتیں لکھ کر دے دیتے ہیں, کیا کہتے ہیں کہ ان کیلوں سے بندش ہوتی ہے گھر کی. اب کمرے کے چار کونے ہیں, تو ہر ایک کونے پر جو ہے ایک ایک کیلا ٹھوک دیا جائے تاکہ جو ہے آپ کے گھر کی بندش ہو جائے گی. گھر کی بندش کے نام پر کیلے. پھر میں نے یہ بھی دیکھا ہے کہ ہرے کپڑے میں ناریل, اس کے اندر نیمبو, اور وہ بھی ٹنگا ہوا ہے. اللہ کی قسم ہے, نہ نیمبو آپ کی حفاظت کر سکتا ہے, نہ ناریل, اور نہ ہی کوئی کیلے جس پر قرآن آیتیں لکھے ہو یا کچھ اور بھی لکھا ہو, نہیں, ہرگز نہیں. آپ کی حفاظت اللہ ہی کریں گے. آپ قرآن پڑھیے, آپ دعائیں پڑھیے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو سکھائے وہ دعائیں پڑھیے, اللہ کی حفاظت میں آپ رہیں گے انشاءاللہ. کوئی
کیلے آپ کے گھر کی حفاظت نہیں کریں گے، اللہ آپ کی حفاظت کرتا ہے۔ گھر سے شیطان کو خوش کرنے والے چیزیں آپ نکال دیجئے، انشاءاللہ اللہ کی رحمت نازل ہوگی۔ شیطان کو خوش کرنے والی چیزیں میوزک ہے، میوزیکل انسٹرومنٹ ہے، آپ یہ سب چیزیں اپنے گھر میں نہ رکھیے، میوزک نہ بجائیے۔ ٹیلی ویژن ہے، اسلامی چینل دیکھیے، اس پہ علماء کے بیانات سنیے جو آتے ہیں الحمدللہ، جیسا کہ آج ہم آپ کو بتا رہے ہیں کتاب و سنت کی دلائل سے۔ تو ایمان و عمل ہمارا جو ہے صحابہ رضی اللہ عنہم اجمعین کے مطابق ہوگا انشاءاللہ۔ میوزک حرام ہے، سورہ لقمان سورہ نمبر 31 آیت نمبر 6 کے مطابق اس کے اندر ایک ورڈ ہے لہو الحدیث۔ اس لہو الحدیث کے بارے میں فرماتے ہیں عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ، قسم اللہ کی کھاتے ہوئے، کہ لہو الحدیث کا معنی ہوتا ہے غنا، یعنی میوزک حرام ہے۔ تو میوزک سے شیطان خوش ہوتا ہے، یہ سب چیزیں نہیں رکھ رہا ہے۔ قرآن کی قراءت ہمارے گھر میں باواز بلند اگر ہو، سیریز کے ذریعے سے ہم لگا کر سن رہے قرآن، یا خود باواز بلند اچھی آواز میں اچھی قراءت کے ساتھ تلاوت کر رہے، تو اللہ رب العالمین راضی ہوں گے، جن شیاطین بھاگیں گے، اور انشاءاللہ رب کی رحمت ہمارے گھر میں نازل ہوگی۔ ناظرین، ہماری آج کی نشست کا وقت یہاں پر ختم ہوتا ہے، انشاءاللہ اس سبجیکٹ پر اور بہت ساری معلومات آپ کو دینا ہے۔ آئندہ نشست میں کچھ نئی معلومات کے ساتھ، کتاب و سنت کی دلائل کے ساتھ ہم پھر حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔